सबसे पहले आपको बताएं, ऑल पाकिस्तान एम्ब्रॉयडरी मशीन एसोसिएशन फेस्को की ओवर चार्जिंग और ओवर बिलिंग से परेशान मुतादिद फैक्ट्रियों को बिला जवाब 7,000 जायद यूनिट बिजली के बिलों में आने लगे। फेस्को की ओवर चार्जिंग और ओवर बिलिंग से ऑल पाकिस्तान एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन परेशान। कई फैक्ट्रियों को बिला जवाब 7,000 जायद यूनिट्स बिजली बिलों में आने लगे। सीनियर नायब सदर मियां तारिक कहते हैं, फेस्को दफातर जाकर बिलों को ठीक करवाना पड़ता है, जो हमारे सेक्टर्स के लिए अलग मसला बन चुका है। बिजली के जायद यूनिट्स भेजना जुल्म है। जब हम जाते हैं फेस्को के ऑफिस में, कभी एसडीओ नहीं मिलते, कभी वो मुतलका रीडर नहीं मिलता, कभी जो कंप्यूटर पे बंदा बैठा होता है वो नहीं मिलता, कभी उनको पिक्चर नहीं मिलती। तो इस तरह की 100 मसले मसाइल है, बंदे तो परेशान हो जाते हैं चक्कर लगा लगा कर। मियां तारिक ने कहा कि बिलों में चस्पा मीटर की तस्वीर हकीकी रीडिंग के बरक्स होती है। फेस्को हकाम ओवर चार्जिंग का मसला हल करें। वो टैक्सेस वैसे के वैसे रहते हैं और फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट 2 माह बाद लग के आता है। जैसे मेरे एक्चुअल यूनिट 12,000 चले हुए हैं, बिल आया मुझे 19,000 यूनिट का, तो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट जब मार्च में आएगा तो 19,000 यूनिट पे लग के। मियां तारिक ने कहा कि बिल की दुरुस्तगी के लिए फेस्को ऑफिस के चक्कर लगाने से परेशानी का सामना करना पड़ता है। कैमरा शोएब मजीद के साथ शिराज भट्ट, फैसलाबाद। हुकूमत के खिलाफ फट पड़े। हुकूमती फैसले के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। कहते हैं, बिजली के बिल अदा करें या बच्चों को 2 वक्त की रोटी खिलाएं। हुकूमत ने मजदूर का जीना मुहाल कर दिया। नेपरा की जानब से बिजली की कीमतों में फी यूनिट 3 रुपये 10 पैसा इजाफा कर दिया गया। बिजली की कीमत में फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में किया गया, जिसके बाद मजदूरों की जानब से हुकूमत के खिलाफ शदीद रद्द अमल का इजहार भी सामने आ गया। मजदूरों की जानब से हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। कहते हैं, महंगाई इस कदर बढ़ चुकी है कि बिजली के बिल अदा करें या बच्चों को पालें। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने कोई वादा भी पूरा नहीं किया। जैसे इमरान खान साहब ने वादे किए थे, उस वादे के मुताबिक उन्होंने कुछ भी नहीं किया। अब उन्होंने 3 रुपये 9 पैसे फी यूनिट बढ़ाकर, और उन्होंने ये भी साथ कहा कि फरवरी के महीने में ये आपसे लिए जाएंगे। हमारी ना दिहाड़ी लगती है, यहाँ मजदूर हैं बैठे हुए हैं। ये हमारे इलाके में आए, हम अंडे से और टमाटर से इस्तकबाल करेंगे या किस मुंह से आएंगे? इन्होंने इतनी महंगाई कर देती है कि हर बंदा परेशान रो रहा है। हाँ जी, ये महंगाई करनी एक दफ़ा इकट्ठी करके जान छोड़े। मजदूर कहते हैं, आटा, चीनी, घी हर चीज महंगी है। अब बिजली मजीद महंगी कर दी गई है। गरीब कहाँ जाए? हुकूमत ने मजदूरों का जीना मुहाल कर दिया है। अब इस हुकूमत से जान ही छूट जानी चाहिए। आए रोज महंगाई में इजाफा हो जाता है। 400 रुपये किलो घ्यो, 80 रुपये आटा, 90 रुपये चीनी, 60 रुपये किराया लैन लग पे आ। तेल अजे वधिया नहीं गा ते बिजली 3.5 रुपये 4 रुपये वधा भी दी है इन्हें। की गल असीं लूमा लाइया। मजदूरों की जानब से हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी करते हुए महंगाई और बिजली की कीमतों में कंट्रोल करने का मुतालबा भी किया गया। कैमरा शाज़ेब अली के साथ फजील अहमद, फैसलाबाद। वजीर मुमलिकत बराए इत्तलात व नशरियात फारूक हबीब और डीसी अली शहजाद का मियां ट्रस्ट हस्पताल का दौरा, सेहत इंसाफ कार्ड पर मिलने वाली तिबी सहूलियात का जायजा लिया। मीडिया से गुफ्तगू में फारूक हबीब का कहना था, अब तक 20 लाख अफराद सेहत कार्ड से मुस्तफीद हो चुके। वज़ीर ममलिकत फर्रुख हबीब डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद के हमरा मियां ट्रस्ट अस्पताल पहुंचे। सेहत इंसाफ कार्ड के जरिए मिलने वाली सहूलियात का जायजा लिया और मरीजों से सहूलियात बारे दरियाफ्त किया। मीडिया से गुफ्तगू में फर्रुख हबीब ने कहा, फैसलाबाद में 37 अस्पताल सेहत कार्ड के पैनल पर हैं। पंजाब हुकूमत सेहत कार्ड पर 400 अरब रुपए खर्च कर रही है। सिंध हुकूमत भी इंसानी बुनियादों पर सेहत इंसाफ कार्ड का इजरा करे। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने फैसलाबाद डिवीज़न का हेल्थ कार्ड का जो है वो आगाज़ किया है और तकरीबन 35 के करीब ऐसे हॉस्पिटल्स हैं जो फैसलाबाद में यहाँ पर रजिस्टर्ड हैं और 900 हॉस्पिटल्स पूरे मुल्क के अंदर हेल्थ कार्ड के ऊपर रजिस्टर्ड हैं। आज हमारा मकसद था कि हम हॉस्पिटल्स का जो है वो विज़िट करें डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, जो स्टेट लाइफ की यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन है उनके साथ, ताकि हम एक्चुअली देखें कि इंतज़ामात किस तरह यहाँ पर मौजूद हैं और लोगों को दाखिले के हवाले से किस किस्म की सहूलियात जो है वो फराहम की जा रही हैं। फर्रुख हबीब का मजीद कहना था, तहरीक इंसाफ जमहूरी जमात है, जलसे जुलूस करना हमारा हक है। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ उमैर अजमत, फैसलाबाद। गाड़ियों की ट्रांसफर के लिए बायोमेट्रिक सिस्टम में 3 माह की छूट का हुकूमती वादा वफा न हुआ। आज भी ट्रांसफर बायोमेट्रिक सिस्टम के तहत की जा रही है। शोरूम मालिकान ने हुकूमत से आर्जी 3 माह की छूट तलब की है। मजीद जानते हैं शेराज भट्ट से। जी शेराज, आगाह कीजिएगा। एक्साइज की जानिब से 3 महीने का गाड़ी की ओनरशिप की मुंतकली के हवाले से रिलीफ दिया गया था, लेकिन वो रिलीफ सिर्फ कागजी साबित रहा। इस वक्त हकीकी तौर पर कोई रिलीफ नहीं मिला है, ताहम जिसकी वजह से
کاروبار بھی استعمال شدہ گاڑیوں کا جو کرنے والے حضرات ہیں، تاجر حضرات ہیں، ان کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ ایکسائز کی جانب سے یہ 3 مہینے کا ریلیف نہ دینے کی وجہ سے جو ہے وہ مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس پر حاجی آصف صاحب سے بات کرتے ہیں، انجمن تاجران کار شو روم ایسوسی ایشن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، ان سے گفتگو کرتے ہیں، جانتے ہیں۔ حاجی صاحب، گاڑیوں کی منتقلی کے حوالے سے جو ایکسائز کی جانب سے شرائط اور کنڈیشنز لاگو کی گئی تھی، اس میں تاجر اور کاروبار کرنے والے کو ریلیف کس طرح سے مل رہا تھا؟ سر اس میں ریلیف ہے ہی نہیں، کہاں ہے ریلیف جو وہ دے رہے ہیں؟ ریلیف تو تب ہوتا کہ اگر وہ کہتے کہ یار ایک بندہ بایو میٹرک کے لیے آئے گا، آپ دونوں بندوں کو بلا رہے ہیں وہاں پہ بایو میٹرک کے لیے، اچھا ایک بندہ مر گیا ہوگا تو کیا کریں گے اس کا؟ وہ وراثتی انتقال ہوگا پھر پہلے اس گاڑی کا، پھر جا کے ٹرانسفر ہوگی۔ سارے یہ بیسک ہم نے پہلے بھی بات کی، بارہا بات کی ہے کہ ہمارے کاروبار کو تباہ کرنے کا پروگرام چل رہا ہے۔ ابھی انہوں نے میڈیا پہ خبر دے دی کہ 3 ماہ کا ایکسائز نے ریلیف دے دیا، سر یہ بغیر ہوا کے شاپر چھوڑ رہے ہیں، عملی جامہ کوئی نہیں پہنایا گیا اس پہ ابھی تک انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا۔ سر ہم بیٹھے ہیں کاغذات لے کر کہ یار گاڑیاں بیچیں گے، کوئی خرید کر کسی کو لے کر دیں گے، نہ بندہ ہمارے پاس آ رہا گاڑی لینے کے لیے، نہ بندہ آ رہا ہمارے پاس گاڑی سیل کرنے کے لیے کہ بھائی ہمارے پاس تو گاڑی جو ہے اس بندے کا آنر ہی نہیں ہے پیچھے۔ شیراز اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد میں مسلم لیگ نون کی جانب سے تجدید عہد وفا ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا ہے۔ تقریب میں نون لیگ کے اہم رہنما شریک ہیں، آئیے آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ یہ میرے دوست گجرا والے سے آئے ہیں، یہ صرف 2 منٹ آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ علی محمد گوزر صاحب جی السلام علیکم۔ میں ویسے بھی باغی ہوں، ایجنسیاں کی کسٹڈی چ رہا ہوں، میں صرف یہ آخا جڑے سوشل میڈیا کے بھائی نے بابا جٹ نون لیگ کی جنہیں گروپ چلا رہے ہیں وہ ایک دوسرے کی پوسٹاں شیئر کرا۔ بابا نون لیگ یا جٹ انہوں واسطے بھی تالیاں ایک ضرور ہونی چاہیے، سارے بزرگ واسطے۔ طیب رشید صاحب پورے والے تو آئے نے، حافظ سلیمان صاحب تاندلے والے تو آئے نے، آجو سوشل میڈیا کی ٹیم ساری آئی ہوئی ہے، ان کے لیے ایک دفعہ تالیاں تو بجا دیں یار صاحب۔ جی آپ سب بھائیوں سے یہ ریکویسٹ کی جاتی ہے، جو بھائی گروپ چلا رہے ہیں جب کوئی بھائی پوسٹ شیئر کرے اسے سب گروپوں میں شیئر کیا کرو۔ ہم سب بھائی ہیں، سب بھائی گروپوں میں ایک دوسرے کی پوسٹ شیئر کیا کرو، کوئی کسی سے بڑھ کے نہیں ہے۔ ہم سب محترمہ کلثوم صاحبہ کے ورکر ہیں اور ڈٹ کے کھڑے ہیں اور ڈٹ کے کھڑے رہیں انشاءاللہ۔ جناب جی بسم اللہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فیصل آباد تمام ببر شہراں نو میرا سلام، اور جنہیں بھی ماشاءاللہ میرے قائدین آیا انہاں سب نو میرا سلام۔ میں سب دوستاں نو، سب ببر شہراں نو یہ کہنا چاہواں گا کہ ساڈے میاں محمد نواز شریف نے فیصل آباد میونسپل کارپوریشن کی جانب سے ترقیاتی اسکیموں کا معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا۔ ہاؤس کی منظوری کے باوجود ٹینڈرنگ کا عمل شروع نہ ہو سکا، گراس روٹ لیول کے مسائل بڑھنے لگے۔ مزید جانتے ہیں عبد الرحمان سے۔ عبد الرحمان بتائیے گا۔ جب بات کی جائے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے تو میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جانب سے اجلاس میں جو بھی اسکیمیں پاس کی گئی تھی ان پر ابھی تک ٹینڈرنگ نہیں ہو سکی۔ وجوہات کیا ہیں، کیوں ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی؟ غلام بی کا وان سابق جو ممبر میونسپل کارپوریشن ہمارے ساتھ موجود ہے۔ وان صاحب کیا کہیں گے آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ چوہدری عبد الرحمان صاحب۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ باقاعدہ جو ڈیولپمنٹ کی اسکیمز تھیں وہ ہمارے میونسپل کارپوریشن کے معزز ایوان نے ان کو اپنی اے ڈی پی میں منظور کیا، اور ستم کی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی اس پنجاب کی گورنمنٹ نے ان ہمارے ٹینڈرز کو ترقیاتی کاموں کے، وہ کسی کے ذاتی کام نہیں تھے، وہ اجتماعی کام تھے، فیصل آباد کے شہریوں کی ڈیولپمنٹ کے کام تھے، ہمارے منتخب نمائندگان کی اسکیمیں تھیں، لیکن بدنصیبی والی بات یہ ہے کہ ان کو ابھی تک تاخیر کا شکار کیا ہوا ہے اور اس کو باقاعدہ طور پر پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے۔ در حقیقت چونکہ وہ ناظمین کی اسکیمیں تھیں، چیئرمین صاحبان کی اسکیمیں تھیں،
تو اس گورنمنٹ نے اس وجہ سے کہ چونکہ وہ پی ٹی آئی کے ممبران نہیں تھے، وہاں پہ مسلم لیگ نون کی وہاں پر اکثریت تھی، بلکہ غالب اکثریت تھی، تو اس وجہ سے ان کو ابھی تک انہوں نے ان اسکیموں کو اس پر نہ ٹینڈرز بھیجے ہیں، نہ ان اسکیموں کو انہوں نے عمل درآمد کیا ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں صریحاً قانون کی بھی خلاف ورزی ہے، اخلاقی اقدار کو بھی پامال کیا جا رہا ہے اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اور میں ارباب اختیار سے گزارش کروں گا کہ جو بھی انہوں نے ایڈمنسٹریٹرز لگوائے ہیں، بلکہ آپ کے علم میں ہے کہ ہم نے جتنی لمبی چوڑی جنگ عبدالرحمان اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ چنیوٹ میں سٹی 41 کی خبر پر میونسپل کارپوریشن انتظامیہ کا ایکشن، محلہ قاضیاں کی سٹریٹ لائٹس کو فعال کر دیا گیا۔ سٹریٹ لائٹس فعال ہونے پر شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں عبدالقدیر سے۔ عبدالقدیر بتائیے گا۔ بالکل، میونسپل کارپوریشن کی جانب سے چنیوٹ شہر کے متعدد علاقوں میں اسٹریٹ لائٹس کو فعال کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے دیکھا جائے تو لائٹ انسپیکٹر کی جانب سے جو ہے وہ محلہ جات میں لائٹنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اور اس حوالے سے کچھ ہمارے ساتھ شہری بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ بھائی بتائیے گا کہ مختلف محلوں میں جو ہے وہ لائٹنگ لگائی جا رہی ہے، آپ کے محلے میں بھی لگائی گئی ہے کہ نہیں، کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم جی، ہمارے محلہ قاضیہ میں پہلے لائٹنگ کا نظام نہیں تھا، اب لائٹنگ کا نظام بحال کر دیا گیا اور ہمارا مطالبہ ہے ٹی ایم اے سے کہ ہمارے محلہ قصابہ میں لائٹنگ کا نظام کیا جائے۔ بالکل، جو شہری ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ محلہ قاضیوں اور اس کے علاوہ گرد و نواح کے محلہ جات میں اسٹریٹ لائٹس کو فعال کیا گیا ہے، جبکہ محلہ قصابہ اور اس کے علاوہ دیگر جو اندرون شہر کے علاقہ جات ہیں وہاں پر اسٹریٹ لائٹ تاحال نہیں فعال کی جا سکی، جس کی وجہ سے شہریوں کو رات کے اوقات میں کافی دقت کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ شہریوں کا یہ مطالبہ ہے کہ میونسپل کارپوریشن شہر کے متعدد علاقوں سمیت دیگر علاقوں کے علاوہ محلہ قصابہ اور شہر کے اندرون محلہ جات میں بھی عبدالقدیر اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد میں مسلم لیگ نون کی جانب سے تجدید عہدے وفاق ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں نون لیگ کے اہم رہنما شریک ہیں، آئیے آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ جب میاں محمد نواز شریف کو 2013 میں حکومت ملی تو ہمارے دو بڑے مطالبے تھے پورے پاکستان کے کہ کسی طرح اس ملک کو دہشت گردی کے عذاب سے جان چھوٹ جائے، جو جگہ جگہ دھماکے ہو رہے ہیں اور ہمارے آرمی کے نوجوان شہید ہو رہے ہیں۔ دوسرا ہمارا تقاضا تھا کہ کسی طرح بجلی جو ہے یہ ہمارے گھروں میں دستیاب ہو۔ ہر چھوٹے بڑے گھر کے باہر جنریٹر پڑا تھا اور لوگ بجلی کے عذاب سے ہماری انڈسٹری تباہ ہو چکی تھی۔ میاں محمد نواز شریف نے پہلے فیصل آباد میں مسلم لیگ نون کی جانب سے تجدید عہدے وفاق ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا ہے۔ دہشت گردی کے بارے میں بہت سارے ہمارے مخالفین اور دوست یہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہماری آرمی کا کارنامہ ہے۔ بالکل، الحمدللہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری آرمی کا ہی کارنامہ ہے، لیکن آپ اگر اس کو تھوڑا غور کریں، 1993 سے رینجر جو ہے وہ کراچی میں موجود ہے اور روز 100 بوری بند لاشیں اٹھاتے رہے ہیں۔ ان کو کوئی ایسا قائد دستیاب نہیں تھا، پیچھے کوئی ایسی سیاسی شخصیت دستیاب نہیں تھی کہ جو فوج کے پیچھے کھڑی ہو اور کہے کہ آپ بلا تفریق ہر قسم کے دہشت گرد سے نپٹیں، آپ کو کسی قسم کا کوئی سیاسی پریشر نہیں آئے گا۔ اور الحمدللہ میاں محمد نواز شریف نے کراچی میں امن لائے اور پورے پاکستان میں امن لائے، لیکن اس امن اور ترقی کو دیکھتے ہوئے ہماری جو یہودی سازشی ساری دنیا کی لیڈرشپ ہے، انہوں نے کہا پاکستان تو ایشیا کا ٹائگر بننے جا رہا ہے۔ انہوں نے ایک ایسے نالائق اور گھٹیا ترین شخص کو، جس کا کام ہی صرف جھوٹ بولنا ہے، اور اس نے پہلے دن سے جھوٹ بولا اور ایسی تعویلیں گڑی کہ ہمارے اسپیشلی نوجوان بچے اور پڑھا لکھا طبقہ یہ سمجھا کہ شاید یہ ملک کی تقدیر بدل دے گا۔ اس میں ہمارے نوجوان بچوں نے اس کا ساتھ دیا، لیکن اس کے باوجود نواز شریف کے ببر شیروں کی اتنی تعداد جو کہ سمجھتے تھے کہ میاں محمد نواز شریف کے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکتا، انہوں نے نواز شریف کا ساتھ دیا۔ اس کے بعد پھر انہوں نے الیکشن میں انتہا قسم کی دھاندلی کی اور اس نالائق آدمی کو اس ملک کا سربراہ بنا دیا۔ اور آج میں سمجھتا ہوں کہ جس گھر میں 3 سے 4 بندے کام کرنے والے نہیں ہیں،
उस घर की दाल आपको रोटी बताएं भी नहीं। फैसलाबाद में मुस्लिम लीग नून की जानिब से तजदीद अहद वफा वर्कर्स कन्वेंशन का इनेकाद किया गया है। आपको बताएं आंखों के इलाज, मुआवजे और रिफ्रैक्टिव सर्जरी के लिए दीगर शहरों में नहीं जाना पड़ेगा। फैसलाबाद में भी लेजर विजन सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया। इफ्तिताही तकरीब में मैनेजिंग डायरेक्टर बिलाल नदीम और डॉक्टर मोहम्मद ज़ीशान अजहर और मारूफ डॉक्टर्स मौजूद थे। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद के बाद लेजर विजन सेंटर अब फैसलाबाद में भी मुतारिफ करवा दिया गया। सेंटर में जदीद तकाजों के मुताबिक तमाम तर नई मशीनरी भी मौजूद है, जिसकी मदद से आंखों का लाइजक, रिफ्रैक्टिव सर्जरी समेत सफेद और काला मोतिया का इलाज किया जाता है। तकरीब में लेजर विजन सेंटर के मैनेजिंग डायरेक्टर बिलाल नदीम ने लेजर विजन सेंटर की 26 साल खिदमत पर रोशनी डाली। पाकिस्तान में 96 में इंट्रोड्यूस किया और लाहौर और कराची में पिछले 26 साल से हम काम कर रहे हैं। वो है लेसिक आई सर्जरी, जिसमें हम लेज़र के ज़रिए ऐनक उतारते हैं। हम मुनफरिद इसमें इस तरह हैं कि जितना हमारा रिकॉर्ड है, जो हमारे रिज़ल्ट्स हैं, उसके करीब भी कोई नहीं पहुंच सकता। पाकिस्तान में नहीं, हम प्राउडली कहेंगे इस खित्ते के अंदर शायद। और हम वही टेक्नोलॉजी, वही सर्जिकल स्किल अब हम फैसलाबाद में इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, ताकि इससे फैसलाबादियों को फ़ायदा हो। जो हमारे पास लाहौर आते थे, उनको काफ़ी टाइम लगता था, उसकी वजह से उनका इस ट्रीटमेंट में अखराजात भी बढ़ते थे। अब यही सहूलियात उसी मेयार की, लेकिन लाहौर से कम अखराजात में अब फैसलाबाद में अवेलेबल होंगी। तकरीब में मारूफ डॉक्टर्स हजरात ने भी शिरकत की। इस मौका पर डॉक्टर ज़ीशान अजहर ने लेजर विजन सेंटर की जदीद मशीनरी बारे शहर के डॉक्टर कम्युनिटी को आगाह किया। इंशाल्लाह होपफुली जिस तरह हमारी बाकी 2 ब्रांचेस लाहौर और कराची की सक्सेसफुल हैं, और तो ये भी इतनी सक्सेसफुल हो और फैसलाबाद के लोगों को और यहाँ के डॉक्टर्स को उसी तरह ही फैसिलिटेट करें। तो आज हमारा जो मेन है वो है, आई एम जस्ट गिविंग अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट पेंटाकैम। हम आपके लिए लेटर ऑन भी हम आपके लिए यहाँ पे मौजूद होंगे, या फिर ऑन हम कंसल्ट कर सकेंगे इफ़ एनी अदर क्वेरी यू हैव और लेटर ऑन। तो जस्ट जिस तरह का हमारा यहाँ पे तो थोड़ी सी जस्ट ब्रीफ सी है, एंड आई ट्राई टू डू इट मोर इन द पिक्चर्स फॉर्म, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा इसका बेनिफिट ले सकें। बिलाल नदीम ने बताया लेजर विजन सेंटर को फैसलाबाद में मुतारिफ करवाने का मकसद शहरियों को आंखों का बेहतरीन इलाज फराहम करना है। कैमरामैन शुएब मजीद के साथ शिराज भट्ट, फैसलाबाद।